بسم اللہ الرحمن الرحیم، آسان نحو جلد اول سے آج ہم پڑھیں گے 27واں سبق، تو چلیے شروع کر لیتے ہیں۔ پانچ اسماء بھی فعل کی طرح عمل کرتے ہیں، وہ یہ ہے: مصدر، اسم فاعل، اسم مفعول، صفت مشبہ اور اسم تفضیل۔ کہہ رہے ہیں کہ پانچ اسماء، ایک تو یہ اسم ہے، فعل کی طرح عمل کرتے ہیں، یعنی یہ فعل کی بھی طرح عمل کرتے ہیں، اسم ہونے کے ساتھ ساتھ یہ فعل کی طرح عمل کرتے ہیں۔ تو اب پہلے مصدر کی ہم تھوڑی بہت پڑھ لیتے ہیں تفصیل۔ مصدر وہ اسم ہے جس سے تمام افعال نکلتے ہیں۔ کہہ رہے ہیں مصدر اسے کہتے ہیں جس سے تمام افعال نکلتے ہیں، اس سے تمام فعل نکلتے ہیں۔ یہ اپنے فعل کی طرح عمل کرتا ہے۔ کس طرح یہ عمل کرتا ہے؟ یعنی اس سے جو افعال نکلتے ہیں انہی کی طرح یہ عمل کرتا ہے۔ یعنی اکثر، یعنی معاف کرنا یہاں، یعنی اگر اس سے نکلنے والا فعل لازم ہے، یعنی اگر اس سے فعل لازم نکلے گا تو مصدر صرف فاعل کو رفع دے گا۔ اس کے بعد اگر مصدر یعنی مصدر کو جب ہم استعمال کر سکتے کریں گے تو اس وقت صرف کیا، صرف فاعل کو رفع دے گا، لیکن کب؟ جب اس سے نکلنے والا فعل لازم ہو، اور اگر فعل متعدی ہو تو مصدر فاعل کو رفع اور مفعول کو نصب دے گا۔ یہ ہم نے پڑھ لیا ہے پیچھے کہ متعدی اپنے فاعل کے ساتھ یہ مفعول کو بھی چاہتا ہے، یعنی ڈھونڈتا ہے، مگر اکثر اپنے پہلے معمول کی طرف مضاف ہو کر مستعمل ہوتا ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ یہ عموماً اکثر یہ اپنے معمول کی طرف مضاف ہو کر مستعمل ہوتا ہے۔ جیسے دیکھیں یہاں پر اعجبنی قراءت زید، یہاں پر دیکھیں قراءت زید، یہاں پر دیکھیں مضاف استعمال ہو، اپنے معمول کی طرف مضاف استعمال ہو گیا ہے۔ تو اسی طرح اعجبنی ضرب زید عمرن، اسی طرح یہاں پر دیکھیں اس سے نکلنے والا جو فعل تھا قراءت، یہ کیا تھا؟ یہ لازم تھا۔ کیا تھا؟ لازم۔ اس کے بعد اب متعدی کی مثال ہے اعجبنی ضرب زید عمرن، یہاں پر دیکھیں ضرب زید، یہاں پر یہ مضاف استعمال ہو اپنے معمول کی طرف، اور عمرن دیکھیں یہاں پر یہ مفعول ہے، یہ یہاں پر متعدی کی مثال ہے۔ تو آپ یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ مصدر اپنے معمول کی طرف مضاف استعمال ہوتا ہے اور فعل کی طرف یہ عمل کرتا ہے۔ مصدر، اتنا آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ مصدر فعل کی طرف عمل کرتا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں اسم فاعل، وہ اسم مشتق ہے، یہ اسم مشتق ہے، یعنی جو ایسی ذات پر دلالت کرے جس سے، جس کے ساتھ کوئی فعل کام نیا، جس کے ساتھ کوئی فعل نیا قائم ہوا ہو۔ کہہ رہے یہ اسم مشتق ہے، یعنی جو کسی سے نکلا ہو، جو ایسی ذات پر دلالت کرے جس کے ساتھ کوئی فعل کام، مراد ہے کام نیا قائم ہوا ہو۔ جیسے دیکھیں ضاربن، یہ اسم مشتق ہے، یہ ضرب سے، یہ ضربن سے نکلا ہے، یہ بھی اپنے فعل معروف کی مانند عمل کرتا ہے۔ کہہ رہے ہیں اپنے فعل معروف کی مانند، کس کی طرح؟ فعل معروف کی مانند عمل کرتا ہے، اور اکثر اپنے معمول کی طرف مضاف ہو کر مستعمل ہوتا ہے، یعنی عموماً یہ بھی کیا، اپنے معمول کی طرف مضاف ہو کر استعمال ہوتا ہے۔ جیسے مصدر اپنے معمول کی طرف عموماً یہ مضاف ہو کر استعمال ہوتا ہے، ویسے ہی فائل بھی۔ جیسے دیکھیں ہوا کامل الجودی، ہوا کامل الجودی، یہاں پر دیکھیں کامل کیا ہے، یہ یہاں پر مضاف استعمال ہوا ہے اپنے معمول کی طرف۔ زید قائم ابوہ، زید کھڑا ہے اس کا والد، یعنی اس کے والد کھڑا ہے۔ آپ یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ یہ جو اسم فاعل ہے یہ اپنے معمول کی طرف کیا ہوتا ہے، استعمال، یہ مضاف ہو کر استعمال ہوتا ہے۔ تو اس کی تفصیل انشاءاللہ جلد ثانی میں بھی اچھے سے آئے گی۔ آپ فی الحال اتنا اس کا تھوڑا بہت ترجمہ بھی ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ ہوا کامل الجودی، وہ بڑا سخی ہے، زید قائم ابوہ، زید کا باپ کھڑا ہے، زید قائم کھڑا ہے، ابوہ اس کا باپ، یعنی اس کے والد۔ اور اس کی تھوڑی بہت ترکیب انہوں نے نیچے لکھی ہے، یہاں سے آپ وہ ترکیب بھی دیکھ سکتے ہو اور ترجمہ بھی لکھا ہوا ہے جو آپ کو بہت فائدہ دے گا۔ ترکیب آپ ضرور دیکھ لیجئے گا، نیچے سے یہاں پر لکھی ہوئی ہے۔ تو چلیے یہ ہو گیا ہمارا آج کا سبق، لیکن اتنا ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ یہ کن کی طرف، فعل کی طرف عمل کرتے ہیں، یعنی ہم نے آج پڑھ لیا تھا مصدر اور اس میں فاعل، دونوں کس کی طرف عمل کرتے ہیں، فعل کی طرف عمل کرتے ہیں۔ تو چلیے ہو گیا ہمارا آج کا سبق۔